गैर सादात शिया सुन्नी मुहिबान अहले बैत मवालियाने वली मुतलक
अल्लाह पाक नबी दे उलुल अज़्म सहाबी बड़े मरतबे और मकाम वाले पाक नबी दे सहाबी जिन्हां दा नाम है हज़रत जाबिर इब्ने अब्दुल्ला अंसारी। हुक्म होया मौजूद तिलावत करिए तो मैं लम्हा भी ज़ाया किए बगैर हज़रत जाबिर दा तारुफ पढ़ के फिर हुक्म की तामील चंद सदरां दुख दियां तिलावत करके सलाम कराँ। हज़रत जाबिर वो बावफा साहबी रसूल जिन्हां नूं सरदारे अंबिया ने बशारत दी कि तुसां मेरे बाद मेरे पांच नायब इमामा की जियारत करोगे। पंजवें इमाम के दौर तक मुर्शिद ज़ादा जिंदा भी रहे और नबी पैगाम दिता ही जब मेरा पांचवां नायब दुनिया में आए तो दरवाजे पे जाके सलाम दे के कहना आपका नाम पहले मोहम्मद ने खुद मोहम्मद रखा। सलामत हो जाए। और इतना काबिल एतमाद है जाबिर जो पाक नबी आजम की हदीसें कुतुबे हदीस का मुतालिया करो सैयदादा जिस भी हदीस मुहम्मद वाले मुहम्मद की शान बयान होएगी इज्जत और अजमत का बयान होएगा उस हदीस का रावी जाबिर मिलेगा। मसलन खुद सरवर अंबिया ने अपने नूर का तारुफ कराया एम मस्जिद अहल सुन्नत बाइया की मसाजिद भी शिया मसाजिद भी यह हदीस कसरत नाल लिखी हुई होंगी दरवाजे ते नबी फरमा रहे या जाबिर अव्वल मा खलक अल्लाह नूरी अपने नूर का नबी अल्लाह तारुफ कराया है जाबिर जमाने को बता दो अल्लाह ने सबसे पहले मेरा नूर खल्क फरमाया। हिलकत नूर दी इब्तिदा दा बयान रावी का नाम जाबिर फिर नबी अल्लाह ने नूर की तकसीम इरशाद फरमाई फरमाया अना व अलीयुम मिन नूरिन वाहिद मैं और अली वाहिद नूर में से हैं। वाहिद अरबी उस एक आदन जरा तकसीम किया जा सके जिन्होंने अद्धा अद्धा किया जा सके वाला जरा नूर खल किया वे दो टुकड़े एक इमरान च रखिया एक हजरत अब्दुल्ला च रखिया नबी फरमा रहे फिर उस नूर चाड़ी हिलकत हुई मैं मुहम्मद अब्दुल्ला के घर आया मेरा वीर अली इमरान का पुत्र अल्लाह के घर आया। सलामत रोजी अगली हदीस नहीं ऐलान है हदीस कल नूं अक दिन दो बंदियां दे दरमियान भी हो सकती है ऐलान हुंदा मजमे च जिस मजमे का ऐलान है वो थोड़ा नहीं सवा लख बड़ी मेहरबानी 18 ज़िलहज का दिन सवा लख का इजतमा 21 पलाणियां दा मिंबर बिरा दा हाथ पकड़ के मिंबर ते हाथ बुलंद करके मजमे नूं हाथ विका के नबी फरमाया मन कुन तो मौला हो फहाजा अलीयुल मौला जिस जिस बंदे दा मैं मौला मेरे बाद हर बंदे दे बच्चे दा ए अली मौला। बाजमात या अली अलैहिस्सलाम। चलो एक गल और करिए एक बात फजीलत भी होर करिए एक ऐसी हदीस जिदे मुतलक मासूम दा इरशाद है हदीस तिलावत करो मरीज नूं शिफा है तंग दस्त पड़े रिज़्क वसी है बाऊजी बे औलाद पड़े औलाद है बरकत वास्ते पढ़ो बरकत है रहमत वास्ते पढ़ो नजूल रहमत है मुर्दे ते पढ़ो मगफरत है इतने फायदे दस के शबे जुम्मा हर शिया घर तिलावत होंदी है। हदीस का नाम है हदीस किसा चादर वाली हदीस पर्दे वाली हदीस वो हदीस जिहड़ी नबी दी पाक मखदूमा बेटी दे घर दे अंदर हवेली दी बात चादर तले महफिल गल पाक सैयदा दी पाक हवेली दे अंदर दी ते हदीस शुरू होंदी है अन जाबिर इब्ने अब्दुल्लाह अंसारी आप सलामत रहे। एक एदा जाबर दौर
آگے قریب میں دکھ دی جو حکم ہے وہ سطر تلاوت کرنے لگا. مرشد جابر اج تو 1400 سال پہلے مدینے دی گلی چلن والے لوگوں نو فوری نتیجے والا بغیر فیس دے فری ڈی این اے ٹیسٹ دستا ہے. ڈی این اے دا تو سارے نو پتہ ہے نا, اثر حاضر دی دریافت جدید سائنس دی جملہ جی. اجے بھی اسلام آباد دے بارڈر ہی کسی کا ڈی این اے کراونا ہوئے ایک ہفتے دا وقت چاہیے, فیس بھی لگتی ہے. اج بھی 10,000 روپے تے 8 دن دا وقت چاہیے پھر رپورٹ ملتی ہے, جی وہ بھی بابا تسلی نہیں ہوتی. ٹھیک ہے یار رپورٹ گڑبڑے تے رپورٹ بھی درست دستا ہی تے رزلٹ بھی فوری. میں چہرے بھی ویکھاں گا تے میں ہاتھ بھی ویکھاں گا. اے چہرے ویکھنا نا علی پڑھ کے, خود علی دا حکم ہے. اور الحکم مالک فرما رہے ہیں پیشانی دل کا آئینہ ہے. جڑا کچھ ایتھے گزر رہی ہوئے نا بابا جی وہ ایتھے ظاہر ہوتا ہے, میں ویکھنا کدے تے کی گزر رہی. پڑھیے بات جی, مدینے دی گلی چلتے کوئی بندہ مل جاوے نا جہدے کول چھوٹا بچہ تے اے حضرت جابر آدھے ہیں ہاں بھائی بندہ خدا تن تسلی ہے بچہ تیرا اپنا ہے. بندہ غصے دا اظہار کرن لگیا تے ہاتھ پکڑ کے آدھا غصہ نہ کریں, آ میں تن طریقہ دساں اگر اس دی تصدیق کرنی آئی بچے دے کان تے منہ رکھ کے علی دی بات کر انہوں اچھا لگے تیرا اپنا ہے انہوں نہ گوار گزرے دی اصلیت بولے. پوری توجہ, اگلا اعزاز حضرت جابر دا. جابر ابن عبداللہ انصاری کربلا دا پہلا پیدل سوار ہے. اس مزار مقدس دا مجاور جا بنیا جدی ایک زیارت دے ثواب دی اللہ حد ہی کوئی نہیں رکھی. حجت دا ارشاد پاک, دو عبادتاں ہر عبادت دے اجر دی ہر مقرر ہے, دو عبادتاں دے اجر دی حد کوئی نہیں. ایک بادشاہ دی عزاداری, ایک کربلا دی زواری. جتھے زیارت کرن دے اجر دی اللہ حد نہیں بنائی, اس قبر دے مجاور دا نام ہے حضرت جابر. انہوں دے بابا عبداللہ انصاری اس وقت کلمہ پڑھیا جدوں اجے نبی مکہ اچ تبلیغ فرما رہے ہیں. آج ساتھی مسلمان نہیں سید, نہ تلوار دے ڈر تو نہ قرضے دی معافی واسطے. معرفت رسول نال کلمہ پڑھن والا صحابی رسول نسلاں تو مدینہ رہندا ہی نبی ٹرے تے جابر مدینہ چھڈ گیا. پہلی سطر ہر وقت دا نوکر ہاں, روز تہاڈے سامنے حاضر ہاں. نہ کوئی علم کل ہوندا ہی, نہ کوئی عقل آخر ہوندا ہے, نہ ہی کوئی کربلا دا اینی شاہد ہے. آؤ جتنی تہاڈی میری بسات ہے, نہ اپنے آپ نو کوئی علم کل سمجھو, صرف معصوم ہے. فیصلہ ولی الامر پردے چ بیٹھن مالک آ کرے سن. میں پہلی سطر پیا داں نصیب چاہے تو با جماعت ہائے کرو گے. جابر اس وقت مین ویک بیٹا, او بچے مین ویک, میں نے ایک میں مسائل کی پہلی سطح رکھ. آؤ بابا جی آؤ اتنے راندائی نسلوں کو مدینے سے, مدینہ نبی دے بعد چھٹ گیا. بابا جی جی نسلوں کئی پشتہ مدینے چند, اس کیوں مدینہ چھڑیا تے کدوں چھڑیا؟ ادوں چھڑیا جدو لوگاں نبی دی قبر دے سامنے نبی دی دین نوں ماریا. بھائی کیا نہ بیٹا آرام نہ بیٹھ جائے بچے, اگر یہ بچہ باہر جانا ہے بیٹا باہر جانا, این نکل جا چل چل جا بچہ رستہ دیو کچھ نہ کو. ادو چھڈیا مدینہ جدو لوگاں قبر رسول دے سامنے نبی دی تھی نو زخمی کیتا.
हुक्म है बाबा जी दोहरा दोहरान लगा मातमी जलूस आई मुर्शद आजादारी आई अल्लाह भाई इंसान नकवी साहब की जिंदगी दराज फरमा शब्बीर सरदार की सब पछाण का अजरे अजीम अता फरमा भला हो सैयद का जै मजलूम इमाम नू रोण वास्ते सिकदियां नू रोण दी जा बना दित्ती जितनी हाय हो गई मेरी इबादत मुकम्मल अरब हा जिंदगी कुर्बान यमन टुर गया कदे कदे आके नबी की कबर की जियारत करता ही जो मालका मदीना छड़े ना जा मेरे मदीने कोई ना आई मगर ना ऐसा बावफा साहबी आई कदी मजलूम नू इकला ना टुरन देंदा और जी इमाम दे नाल टुरदा बड़ी मुद्दत बाद मदीने आया तो पता लगस मदीना वीरान किथे टुर गए मालिक लोगों दसिया मक्के मुर्शद जी मक्के गया तो पता लगा जदों लोग हज पढ़न आ रहे हैं काबा नू काबा बनावन वाले की औलाद रोंदी हुई मक्का च टुर गई कूफा दा कसद कीता कूफा दे बाहर बनी असद की बस्ती एक अपना गुलाम ना दे बनी असद की बस्ती जाके पता लगा जो जंगल च लुटिया गया नबी का घर प्यासा मारिया गया रसूल दा फरजंद शाबाद आफरीन मरहबा हथिने तैयार तो पढ़ना मैं एक मैन मातम दे नसीब चाहे तो सारे मिल के कर लागे वगर ना आए तो सब कर चुके हैं बाबा जी पूरी एक रात बनी असर की आबादी रह के लोगों तू पुछ किवें लुटते रहे नबी दा वस्ता वेड़ा अगली सुबह ज़ईफी कम भी नाई हबीदा कमर सफेद रीश उम्र नसीता साहब ये रसूल पैदल चल पिया कई दिन कई रात का सफर करके ये तय है जब करबला पहुंचा तो 19 सफर का दिन लै गया 20 सफर की रात चढ़ गई नहरे अलकमा की हद से करबला दे बारों अपने पैरों दी जुतियां लहा के अलकमा दे पानी नाल वजू करके हर बंदा शामिल हो जाएगा बाबा जी हद करबला च पैर नहीं रखिया हाथ की हथेली करबला की हद के अंदर रख के ते दुआ बैठा मंगदा इंशाला मेरा पैर उठे ना आवे जिथे तेरे अकबर दा खून है आफरीन मरहबा जदा करना मैं करोड़ा बिस्मिल्ला कर मैं सदके हो जा फिर जिस अंदाज नाल इमाम हुसैन अपनी मक्तल तक कह जाए जिस अंदाज नाल शबे जुम्मा अज शबे जुम्मे ते बिल्कुल रात ढली है निस शबे और जी इस वेले जुम्मे की रात इमाम जमाना करबला तशरीफ ले आते जिथे मस्जिद साहिब उस जमाने उत्थे दो रकत नमाज अदा करके इस मकाम तू दादे की मकतल तई कोनिया के बाहर टुर जाए अज की रात का करबला का अमल है शाबाश आफरीन मरहबा मैं करोड़ बिस्मिल्ला करा जा फिर इसे अंदाज नाल चलता गया जदों 20 सफर की रात कबर के नेड़े पहुंचा अतिया औफी नामी कूफी ना लाई इस आखद अतिया तू तो दस्याई जो मजलूम के घर बचिया कोई नहीं कबर तो बड़िया थोड़िया ने इशारा मैं करा समझ की कोशिश तुसा करना मैं अदब की पैराइज पाव एक सत्र पढ़ा अतिया उफी आद है जदा दफन करना ही ना अली ज़ैनुल आबिदीन मैं भी नाल आया मगर 10 मुहर्रम नू कतल होए 10, 11, 12, 13 मुहर्रम आई चौथा दिन आई करबला दे दसे शहीदां दा प्यार इतना ज्यादा हो गया जो जनाजे वखरे वखरे हो सुभान अल्लाह अल-अज़मत लिल्लाह जिहड़ा मजलस वेखण आया उहदे नाल मेरी बात नहीं जिहड़ा कुछ मजलस चैक करन आया उहदे जिहनूं पता है जो मैं जनाजे ते आ ते जनाजे ते आईदा मुकान देन रोण वास्ते
وہ بندہ ذہن کر بلا رکھے وہ ماتم جانے مسافر ہے شام جانے عطیہ افیہ دے میں تے اندھیرے چ ہی نہیں دس سکدا انہاں چوں کیڑی قبر وچ ستا پیا نبی دا پتر جابر دے پیچھے ہٹ دا تساں صرف لٹیندا دیکھے میں وستا ویکھیا میں حسین دے ناز دے زمانے ویکھن میں نبی دی مہر تے ویکھیا ہے میں حسین دا مقام پتہ ہے میں سات مارساں میں امام جوا میری دعا ہے مظلوم دے آزادار بابا جی جتنے روندے نے مالک ایسا زوار بنائے جیسا حضرت جابر علی بھی سفر دی رات دوویں ہاتھ ان سر تے تے آواز دتس عین عین ابن سیدا رسول اللہ دی پاک بیٹی دا پتر کتے ہو اجے جابر دی آواز مکدی پئی آئی چھکی جگہ توں ہولے ہولے جواب آیا اچے سد نہ مار اس چپے تو لیا توں میری قبر دے کول آیا کھلتا ہے جی وہ پہ مرحبا جزاک اللہ وین تک ماتمی میرے نال سفر کرنا جن جا جی پورا شہرہ دیتا بلکہ پورا اسلام آباد پورے پنجاب دا مجمع میرے نال سفر کرنا میں تواڈے مزاج دا وین کرن لگا نیویں جگہ تے بہو جی مولا دا حرم ٹبے تو اتر کے مسافر دی مزار تے آ بیٹھا پھر کربلا دے شہیداں دا پرسا دینا شروع کیتا سی مولا میں سنے تساں یوسف تو سونا پتر اوکھا چایا ہاں جابر سچ تساں قاسم چنیا سچ تساں بڑیاں لاشاں چاہیے ہاں جابر سچ سنے تواڈے غازی دے بازو قلم ہوئے سچ سنے تواڈے اصغر تیر دا پانی پیتا سچ مولا میں بھی سنے کہ تساں قتل ہوئے دھی کول کھڑی آ فرمایا ہاں دھی چند قدماں تے آئی میں نو ستر گرم تے آئی نماز پڑھ کے انتظار کیتا نماز فجر دے بعد کچھ دیر انتظار کیتی جدان تھل روشنی ہو گئی نا اس ویلے جابر ہولے ہولے دے مالک دل تے تسلیم نہیں بھی کردا مگر اے لوگ دس دن تواڈے قتل دے بعد علی دیاں دھیاں رو گئیاں آفرین مرحبا جزاک اللہ فرمایا ہاں بازاراں چ گئیاں درباراں چ گئیاں شام گئیاں قبر نال اٹھ کے دے مولا مہربانی کرو دسو او پھرا کتھے لے جاندے تے آلیاں نو بڑا مانا تہاڈا علماء لویر کتھے عباس کتھے جاندے تے علی دیاں دیاں نو بڑا نالا آؤ بسم اللہ کی آگے تشریف باقی تے بیٹھ جاؤ پچھلے تے بیٹھ جاؤ قبلہ تشریف فرماؤ گئے اور قریب پہ کرتا بہت قریب تم آدمی دے حکم دے تحت ایک سطر نوئے دی آکھ کے سلام کرنا ہے تہاڈا برا کتھے جتھے پوں مانا بادشاہ فرمایا میری قبر تو اٹھ اتنا سفر کر جتنا صفا تے مروہ دا فاصلہ ہے تنے قبر نظر آسی اصغر سمجھ کے پیچھے نہ ہٹے وہ چھوٹی قبر عباس دی ہے میں بسم اللہ کرا پڑھا تہاڈی نسلاں دے گھر میں کروڑ دفعہ بسم اللہ کرا جدا قد سب تو بلند آئی کربلا اودی قبر سب تو چھوٹی ہے بڑا ہر سلامت ہوئے اور قریب کرم مزید جلدی نال قبر دے آ کے پاس تے آ کے جا میرا ہاتھ رکھیا علی بادشاہ دا علی پتر مسافر حسین دی فوج دا جرنیل محمد مصطفیٰ دی زخمی دی دے زخمی وقت دی نماز شب دی دعاواں دا اثر عباس غازی میں کہن بن جاواں تو سب یاد تے تہاڈی موجودگی وچ مسلماناں اے گھر لٹ لیا اگر اجے تک آئے شامل نہیں ہوئے جتنا عباس ایک جگہ تے آئی او سارے ٹکڑے تڑپ گئے تے قبر وچ جواب آیا جابر تو دس محرم ہوندا تے ویندا میں کہن پابندیاں چ مجبور ہو کے ماریا تو اے دا سر ولاری کر سے یا کربلا ٹک نہیں ادے اس سے تو رونا او مدینے چ ٹر کے اجڑ گئے میں یمن وستا ریا جب تک حکم اسی میں قبر تے نوکری کرسا فرمایا پھر اگر کربلا ٹک نہیں ایک کم کر اس رستے تو گزرن والے نو کسے نو پتہ کوئی نہیں جو اس قبر اچ کون ہے لوگ جنگل سمجھ کے گزر جاندے میرے قبر اچ زخم دکھ دین او رستے تے کھڑا ہو گیا کر
कोई काफला आवे तो उन्होंने करबला का तारुफ कराया कर, उन्होंने दसिया कर इतने रसूल अल्लाह तहीर वाला कौन लगा है, ये जंगल नहीं जन्नत, कोशिश करो हुसैन की कबर ते पैदल आओ, जेड़ा पैदल ना आवे उन्होंने आखिया इस करबला के बारो बदल जा, हर किसी का जेड़े जनाजे ते आयो हर किसी का रस्ता रोके, तो याद रखना बिताली मामल लेके सजाद के है शाम। आफरीन मरहबा आफरीन मरहबा जदाक अल्लाह, 23 साल का शाबाश तेरी हयाती हो, 23 साल का सजाद बिताली मामल लेके शाम के है, जब वो आवे उन्होंने अपने खुफिया के सारे महमल मेरी कबर से लै आवे, जिमें अपनी जिंदगी मैं जानो बता के लहदाई खुफिया आखे मेरी कबर न बिरा का जानो समझ के लै आओ। करबला की धरती कंब गई, जब जमीन जलजला महसूस होया जाबिर की निगाह उठी करबला की हद ते 3 महमल राजी दसिया बिताली लेके गए मदीने चु 53 करबला चु 42 जाबर देने चाहिए 23 साल तक अड़ियल जवान समझा हो जाए, यही ख्याल लेके दौड़िया जब तक कोल आया ना ते मौला अली ज़ैनुल आबिदीन की हालत वेखी कमर झुकी हुई सफेद रीश किथाई किथाई सुरख हिजाब हत्थां ते जंजीरां दे निशान गर्दन जख्म करीब आके जोश खत्म हो गया ते हौले हौले आखिया से कदी पहले इत्थों गुजरे हो सजादा दिन क्यों मैं गुजरे इंशाल्लाह कोई ना गुजरे हाथ नप गया दे हाँ बड़ी सख्त जमीन आई इत्थों दे नबी रोंदे तुर गए मगर पिछले साल मुहर्रम दे पहले असरे 8 दिन 2 बहन बिरामा मेहनत करके इन्हों जन्नत बना छोड़िया है। बावजूद एक आस्तीन ना लखां दा पर्दा बना के दूजा हाथ मामला ले पासे करके आदे अगर ये टुर सकते ने तो पैदल ले आओ कबर दी पैदल सवारी करन दा बड़ा सवाब है जे नहीं जुड़ सकते तमाम लै के बाहरों गुजर जाओ करबला दी जागीर दी हद ते अपना हाथ रख के दूजा हाथ वाली गाजी दी कबर अल वधा के खून रोके ते चाचा ए कित्थों दा इंसाफ है बाजार दी भीड़ च वी ए जुले मरहबा तैयारी करना जाबर मामल तले आया मखदूमा फरमाया जेरी गल मेरे खून रोना दे नाल कीती गई दोहरा सिर चिका सलाम करके जाबरा दे मखदूमा मुअज्जमा परदादार मैं सख्त कलामी ते नहीं कीती मैं झिणक ते नहीं दिती पता नहीं तुहाडा सलाह क्यों रहा मैं तो मशवरा दिता है पैदा लाओ तो सवाब है नहीं तो बाहरों गुजर जाओ फरमाया बाहरों गुजरन वाला कानून तय बना जाए जाबिरा दे बीबी मेरी क्या जरूरत इस नगरी दे बादशाह दी फौज दे जनरल दा हुक्म है बादशाह दे जनरल दा नाम आया मामल दा बाबा सजदा दा बना के उत्तो पत्थरा दी जख्मी पेशानी सजदे च रख के हम दी तस्वीर करके आदे मैं रुल गई हां मेहनत नो रंग लग पै जदा टुरी हम मुसाफिर परदेसी अज वापस आई हां बादशाह वाह वाह मेरी गुजर गई शुक्र है मेरे फिरा वास्ते यार क्या बात है बड़ा हौसला बेटा बड़ा हौसला अब आप करीब आ गया एक ही सदर मातम दी ते सलाम करन लगा तारुफ करा बादशाह कौन हुक्म देना लगा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बादशाह हुसैन इब्ने अली अलैहि सलाम जनैल बीबी बड़े ना है कई लकब हजरत अब्बास के दौरान के कई दफा जो है ना अब्बास का नाम बीबी हौले हौले आ जन अच्छा अगर मैं ना उतरा
وہ تیرا جرنیل میں حکم دیسی جو پیدل کرو جواب دین دی بجائے خون رونا دے پیرا تے ہاتھ رکھ جا دے تعارف کراؤ تو سکان ہو مامل ایک بندہ دار کون ہے کیوں پوچھتے ہیں دے جیڑی گل بیچے کر دے نو اتھے سیر بنی کی جی کر سکتی ہے اجے بات پہ کر دے ہم یا تیسرے مامل چوں ایک چھوٹی گئی بی بی دا مین آیا پہلے آخری اٹھ بہا سب تو پہلے مین نہائے بچی کون ہے حضرت عباس دی بیٹی ہے ہولے ہولے پہ آتی ہے میرا اٹھ بہا او سردہ اللہ دیان میں بابے دی قبر وکھا میں جا کے اکسا کوئی حکم ہے تو واپس لے لاؤ بھین تھک کے پہ آنیا شاباش شاباش آفرین بھائی مرحبا بھائی حق ادا ہو گیا سنی بھائی تو نے حضور کا دے پر حبیر نے درجات بلند ہو ماں شبیر دی اس نہ دے میں ایک سطر ماتم دی اور طالب دعا بڑی روحانیت والی مجلس سے پا کے میں اپنی مہمان اور اتنی عزت والی ہستی نو زیادہ بٹھانا نہیں چاہتا بالکل قریب پیا کرتا بی بی فرمایا نہیں آج میں یہ طرح من ٹر کے جاواں کل میری سنت تے کوئی ٹر کے لگا ہوئے مامل تو اتر کے پیک کے قبرستان آلیہ دا پہلا قدم آیا یا 72 بے کفن جنازہ استقبال واسطے بلایا ہر گٹی گندہ نے جو آواز ہے تاری مہربانی تو سن شام نہ بہندے ساڈی میں شاباش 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 آفرین مرحبا سجاد تو قبراں دے نشان پوچھے پہلے آئے نے امام بلال دی مزار تے کوئی بھی دکھ ملا اور دربار چوک پتھر نروار پیشیاں کوئی بھی دکھ نہیں دسیا ایک ہاتھ ایک امام دا دوجا دوجے دا چوتھے تے پنجویں امام دا ایک ایک ہاتھ پکڑ کے نسل سادات دی موسنا قبر دے اتے ہاتھ رکھ کے تے پیا دی وعدہ پورا ہویا توڑے میں رول گیا تیری نسل بچا آیا میں واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ آفرین مرحبا تو اپنا نسب سنبھال میری نب گئی آلیہ سناؤ نہ شام کتنے ہو کے فرمایا پہلے دس میرا عباس کتنے میں دو گلا غازی نال کرا پھر تھوڑی مدار تے آ کے شام دے حال سن ایسا پھر آ دا سمجھایا تے بہن ٹر پئی بھائی جی شان شاہ جی جلوس آئی نہ ماتمی ہلکے بنے نوخانی ہوئی ایک نو اخانی ہوئی وی سفر کر بلا نو اخان اوپنی جنہاں دے قرآن سنن واسطے علی امیر المومنین دیواراں دے اوپر لگ تے ماتمی ہلکا 12 زخمی مستوراں نو ڈرے ہوئے یتیم اور اچھی ہائے کرو تب دو بے موسم گڑے ایک برا دی قبر تو دوسرے دی قبر والے پاسے آلیا ٹرنا شروع کیتا جد عباس دی مزار نیڑے آئی لٹ چون لی ہوئی زخمی چادر نال کمر بن گئے پتر دے شہر دکھا کے شفا دا پردہ بڑا کے زخمی ہاتھ عباس دی قبر ال ودا کے نو پڑھ کے پڑیا دے نو او بھی سلام نصاب بسم اللہ جرنیل میرا سہن فرمایا غازی مت سمجھے میں ناراض ہاں میں ناراض کوئی نہیں بلکہ ہوں گا ہم نسون کبار تیری تائی دور دی آئی گا حوصلے نال حوصلے نال بیٹھے ہاتھ خود پکڑ لے کرو ہاتھ خود پکڑ لے کرو یا حسین بی بی آدھے آندھے ہوں گا ہم نسون کے میلے پ
چاروں وقت گزر گیا نہ بٹھاوا قبلہ نو وہن آخری سنو تے میں سلام کرا راضی ہاں دل میں باہر آ کے استقبال کردا میں معصوم ہاں تو شرم آندا ہے متے آکھے پانی لون بھیجے آئی نہ تساں ولے نہ پانی آیا بی بی قبر تے چھڑ گیا دل تو باہر آنا او کوئی نہیں آئی کیوں سین کتے رہ گئی قبر تے ماتم کر گیا دل کے دساں شمار گئی بیچے